अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम 10th स्टैंडर्ड यानी 10वीं जमात की नज़्म ईद उल फ़ित्र के सवाल जवाब का मुताला करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं मुख्तसरीन सवालात और उनके जवाबात। पहला सवाल है, नज़्म ईद उल फ़ित्र किसने लिखी है? तो जवाब है नज़ीर अकबराबादी ने। सवाल नंबर 2 है, नज़ीर अकबराबादी का पूरा नाम क्या है? तो जवाब है वली मोहम्मद। सवाल नंबर 3 है, ईद के दिन नहाने की धूम कब होती है? तो जवाब है ईद के दिन नहाने की धूम पिछले पहर से है, यानी सुबह जल्दी उठकर नहाने की धूम है। नेक्स्ट है सवाल नंबर 4, लफ्ज़ आबिद के मायने क्या हैं? तो जवाब है आबिद के मायने इबादत करने वाले के हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम मुख्तसर सवालात और उनके जवाब की जानिब। सवाल नंबर 5 है, पीरो जवां और लड़कों को किस बात की खुशी थी? तो जवाब है इसका पीरो जवां को नेमतें खाने की और लड़कों को ईदगाह जाने की खुशी थी। सवाल नंबर 6, ईद ईद के दिन कौन कौन लोग शाद होते हैं? तो जवाब है ईद के दिन फ़कीर, बादशाह और वज़ीर सब शाद होते हैं, यानी हर ख़ास व आम खुश होते हैं। सवाल नंबर 7 है, रोज़ों की सख्तियों में ना होते अगर असीर से क्या मुराद है? तो जवाब है इससे शायर की मुराद है कि अगर हम रोज़ों की सख्तियों में क़ैद ना होते, यानी भूख प्यास बर्दाश्त ना करते, तो हमें ईद का ये दिन नसीब ना होता। मतलब ये है कि रोज़े अगर हम पर रोज़े फ़र्ज़ ना किए गए होते, तो हमें ईद का ये दिन नसीब ना होता। सवाल नंबर 8 है, मंदरजा ज़ैल अल्फाज की मुतज़ाद लिखिए। तो मुतज़ाद का मतलब है अपोजिट, एंटोनिम्स या विलोम शब्द। सबसे पहले वस्ल का हम लेते हैं। वस्ल यानी होता है मिलना, हिज्र माने जुदा होना। तो वस्ल का मुतज़ाद लफ्ज़ है हिज्र। असीर माने कैद और रिहा यानी आज़ाद। तो असीर का मुतज़ाद है रिहा। शाद यानी होता है खुश और नाशाद यानी नाखुश। तो शाद का मुतज़ाद लफ्ज़ है नाशाद। गदा यानी होता है फ़कीर और शाह यानी बादशाह। तो गदा का मुतज़ाद लफ्ज़ है शाह। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सच। सच का मुतज़ाद होता है झूठ। इसी तरीके से अब नेक्स्ट चलते हैं सवाल नंबर 9 की जानिब। नज़्म ईद उल फ़ित्र का खुलासा लिखिए। जवाब है नज़ीर अकबराबादी उर्दू के मशहूर मारूफ शौरा में शुमार किए जाते हैं। नज़ीर को उर्दू नज़्म का बानी और शेक्सपियर कहा जाता है। ये अवामी शायर के लक़ब से जाने जाते हैं। नज़ीर अकबराबादी ऐसे शायर हैं जिन्होंने मेलों, त्योहारों, मौसमों, फलों और ज़िंदगी से मुताल्लिक़ चीज़ों को अपनी शायरी का मौजू बनाया। ज़ेर निसाब नज़्म ईद उल फ़ित्र नज़ीर अकबराबादी की एक मशहूर नज़्म है, जिसमें उन्होंने रमज़ानुल मुबारक के 30 रोज़ों के बाद आने वाली ईद की खुशी का मंज़र बड़े दिलकश अंदाज में पेश किया है। नज़ीर अकबराबादी फरमाते हैं कि ईद के इस मुक़द्दस दिन की खुशी सभी ख़ास व आम को होती है। इबादत गुज़ार बंदे इसलिए खुश हैं कि उन्हें उनकी मेहनत का बदल व इनाम मिला है। मुत्तकी और परहेजगार और गैर रोज़ेदार और आवारा किस्म के लोग और कुछ दिगर इसलिए खुश हैं कि उन्हें अपने महबूब से मिलने का मौका मिलेगा। शायर कहते हैं कि रोज़े के दिनों में भूख प्यास बर्दाश्त करने से जो गाल मुरझा गए थे, वो ईद का चाँद देखते ही खिल उठे। उनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। ईद का चाँद नज़र आते ही सब लोग ईद की तैयारी में लग गए। कोई सुबह जल्दी उठकर नहा रहा है, तो कोई सवियाँ बनाने में मशगूल है। लड़के इसलिए खुश हैं कि उनको भी ईदगाह जाने का मौका मिलेगा। आखिर में शायर कहता है कि अगर अल्लाह ताला ने हम पर ये रोज़े फ़र्ज़ ना किए होते और भूख प्यास की ये पाबंदी आयद ना की होती, तो आज हमें ईद का दिन यानी खुशी का दिन नसीब नहीं होता। इस दिन फ़कीर, बादशाह, वज़ीर गरज हर ख़ास व आम खुश नज़र आते हैं। ईद आखिर में शायर कहता है कि ईद की खुशी हर दिल में शब बारात और बकरीद से भी ज़्यादा है, क्योंकि ये सच है कि जिस काम और चीज़ से हमारी मेहनत शामिल होती है, जिस काम और चीज़ में हमारी मेहनत शामिल होती है, उसकी खुशी ज़्यादा होती है। ये दिन हमें खुदा ने 30 रोज़े के रखने के बाद बतौर तोहफ़ा अता किया है, इसलिए सब अपनी मेहनत का फल पाकर बहुत खुश होते हैं। नेक्स्ट चलते हैं सवाल नंबर 10 की जानिब। सवाल नंबर 10 है, नज़ीर अकबराबाद के हालात ज़िंदगी लिखिए। तो
ان کا شروعات کرتے ہیں جواب ان کے اصل نام سے۔ ان کا اصل نام ہے ولی محمد، تخلص ہے نذیر، پیدائش ہے 1740 عیسوی دہلی میں، اور وفات ہے 1830 عیسوی آگرہ میں۔ لقب ہے عوامی شاعر۔ نذیر اکبر آبادی دہلی میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد کا نام محمد فاروق تھا۔ احمد شاہ عبدالی کے حملے کے بعد نذیر اپنی ماں کو لے کر آگرہ آ گئے اور مرتے دم تک یہیں رہے۔ نذیر کا پیشہ معلمی تھا۔ یہ درویش شفت کے انسان تھے۔ ان کو سیر سپاٹے کا بہت شوق تھا۔ یہ تیراکی، کبوتر بازی، کشتی اور کنکوے بازی وغیرہ کھیلوں میں حصہ لیتے اور ہر مذہب کے تہواروں میں شریک ہوتے تھے۔ نذیر سبھی مذاہب کے لوگوں کا احترام کرتے تھے۔ اس کی مثال ان کی نظمیں ہیں جو ہر مذہب پر لکھی، مثلاً عید، شب برات، بقرعید، راکھی، ہولی نامہ وغیرہ۔ نذیر پہلے شاعر ہیں جنہوں نے عوامی زندگی کے چھوٹے سے چھوٹے موضوع پر نظمیں لکھیں۔ ان کی نظمیں اخلاقی درس کا بہترین نمونہ ہیں۔ نذیر اکبر آبادی نے عمر کے آخری دنوں میں مدرسی کی۔ 1830 عیسوی میں آگرہ میں انتقال فرمایا۔ ان کی نظموں میں ہندوستانی ماحول کی عکاسی ملتی ہے۔ چلیے چلتے ہیں سوال کی جانب۔ سوال نمبر 11، نظم عید الفطر کے آخری 2 بندوں کی تشریح کیجیے۔ تو جواب ہے، پہلا جو آخری بند تھا اس میں پچھلے پہر سے اٹھ کے نہانے کی دھوم ہے، شیر و شکر سویاں پکانے کی دھوم ہے، پیر و زواں کو نعمتیں کھانے کی دھوم ہے، اور لڑکوں کو عیدگاہ جانے کی دھوم ہے۔ ایسی نہ شب برات نہ بقرعید کی خوشی، جیسی ہر ایک دل میں ہے اس عید کی خوشی۔ تو تشریح شروع کرتے ہیں۔ اس بند میں شاعر عید سے پہلے عید کی تیاری کے اوقات کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ پیش کیا گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عید کا چاند نظر آتے ہی سب لوگ عید کی تیاری میں لگ گئے۔ صبح جلدی اٹھ کر نہانے اور سویاں بنانے میں لگ گئے۔ سب چھوٹے بڑے خدا کی نعمتوں کو کھانے لگے ہیں۔ چھوٹے لڑکے عیدگاہ جانے کو لے کر بہت خوش ہیں۔ مطلب یہ کہ چاند نظر آتے ہی ہر چھوٹا بڑا مرد اور عورت اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہو گئے ہیں اور بہت خوش ہیں۔ شاعر فرماتا ہے کہ اس عید کی خوشی ہر ایک دل میں شب برات اور بقرعید سے بھی زیادہ ہے۔ سب یہ دن پا کر بہت خوش ہیں۔ نیکسٹ جو بند ہے وہ ہے، روزے کی سختیوں میں نہ ہوتے اگر اسیر، تو ایسی عید کی نہ خوشی ہوتی دل پذیر۔ سب شاد ہیں گدا سے لگا شاہ تا وزیر، دیکھا جو ہم نے خوب تو سچ ہے میاں نذیر۔ ایسی نہ شب برات نہ بقرعید کی خوشی، جیسی ہر ایک دل میں ہے اس عید کی خوشی۔ چلیے شروع کرتے ہیں اس بند کی تشریح کہ نظم کے اس آخری بند میں شاعر خود سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اگر روزوں کی سختیوں میں ہم اسیر نہ ہوتے، یعنی ہم پر روزے فرض نہ کیے گئے ہوتے، تو ہمیں یہ عید کی خوشی نصیب نہیں ہوتی۔ عید کے دن فقیر، بادشاہ، وزیر، غرض ہر چھوٹا بڑا، امیر و غریب بہت خوش ہیں۔ جب ہم نے یہ دیکھا تو پایا کہ یہ سچ ہے کہ عید کا تہوار سب کے لیے خوشی لے کر آتا ہے۔ اس دن بچے بھی بہت خوش ہوتے ہیں اور بڑے بھی۔ شاعر کہتے ہیں کہ عید کی خوشی ہر دل میں شب برات اور بقرعید سے بھی زیادہ بڑھ کر ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دن ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بطور تحفہ ملا ہے، جو 30 دن کے روزے رکھنے، بھوک پیاس برداشت کرنے اور عبادت کرنے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے۔ چلیے نیکسٹ سوال کی جانب۔ سوال نمبر 12 ہے کہ عید الفطر کے دن کا بیان اپنے الفاظ میں لکھیے۔ تو جواب شروع کرتے ہیں۔ رمضان المبارک کے 30 روزوں کے بعد عید کا یہ مقدس دن آتا ہے۔ اس دن ہر خاص و عام، چھوٹا بڑا، امیر و غریب، مرد و عورت، بچہ و جوان سب بہت خوش ہوتے ہیں۔ عید الفطر کا چاند نظر آتے ہی سب لوگ عید کی تیاری میں لگ جاتے ہیں۔ بازاروں میں رونق ہو جاتی ہے، گھر میں خوشی کا ماحول ہوتا ہے۔ سب اپنے آپ کو نئے کپڑوں سے آراستہ کرتے ہیں، خوشبو لگاتے ہیں، سویاں کھاتے ہیں۔ اس دن بچوں کو بہت خوشی ہوتی ہے، کیونکہ اس دن گھر کے بڑے بچوں کو عیدی دیتے ہیں۔ گھر کے بڑے
جو ہوتے ہیں وہ بچوں کو عید دیتے ہیں۔ عید کے دن سب لوگ عیدگاہ نماز ادا کرنے جاتے ہیں۔ عید الفطر کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد سب لوگ ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں اور عید کی مبارکباد دیتے ہیں۔ عید الفطر کا یہ تہوار بھائی چارے اور میل ملاپ کا تہوار ہے۔ اس دن سب گلے شکوے بھول کر آپس میں گلے ملتے ہیں۔ تو بچوں، عید الفطر کا یہ چیپٹر اور اس کے سوال و جواب کمپلیٹ ہوتے ہیں۔ آپ میں سے جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ ایک بار چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور نوٹیفیکیشن کی بیل آئیکن کو آن کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو جن میں ہم ماڈل ٹیسٹ پیپر سے آپ کو ایگزامز کی تیاری کروانے جا رہے ہیں وہ بھی آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔